أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله ولم يكن من المشركين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. تمام تعریفیں، بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا. درود اور سلام و رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اس دین کو بڑی ہی محنت اور مشقت کے ساتھ پہنچایا. اللہ کی رحمت ہو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، تابعین اور تبع تابعین، تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور سلامتی ہو، آمین. محترم بزرگو، اسلامی بھائیو، عزیز بچو اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں، یہ اللہ کی کرم فرمائی اور اس کی توفیق ہے کہ اس نے ہم سب کو ایک مبارک دن ہماری زندگی میں عطا کیا. فللہ الحمد والمنہ. یقیناً عید کا دن خوشی کا دن ہے. ایک مومن کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ خوشی اور مسرت کے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ کا شکر بجا لاتا ہے کہ جو کچھ نعمتیں ہمیں میسر ہیں، جو کچھ نعمتیں ہمیں ملی ہیں، یہ منعم حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہیں. لہذا منعم حقیقی کا ایک مومن بندہ شکر ادا کرتا ہے. لہذا ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ اس عید کے دن اللہ کی خوب کبریائی بیان کریں، اللہ کی پاکی اور اللہ کی کبریائی اور اللہ کی عظمت بیان کریں، اور آنے والے ایام جنہیں ایام التشریق کہا جاتا ہے، جن کے متعلق پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایام اکل و شرب و ذکر اللہ، کہ آنے والے 11، 12 اور 13ویں ذلحجہ جنہیں ایام التشریق کہا جاتا ہے، جو کھانے پینے کے دن ہیں، اور وہیں پر اللہ کا ذکر کریں اور اللہ کو خوب یاد کریں اور اللہ کی کبریائی اور بڑائی بیان کرنا یہ ہر مسلمان مرد اور عورت سے مطلوب ہے. جیسے ہی ہم عید الاضحیٰ کے ان مبارک گھڑیوں میں داخل ہوتے ہیں، یہ مبارک گھڑیاں ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی یاد دلاتی ہیں. یقیناً ابراہیم علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر پیغمبر تھے، جن کے متعلق قرآن مجید میں اللہ نے کہا اِنَّ ابراہیم کان امہ، بے شک ابراہیم علیہ السلام ایک امام تھے، لوگوں کے لیے پیشوا تھے. اور بعض مفسرین نے کہا آپ تنہا ہونے کے
کے باوجود آپ کی قربانیاں اور آپ کے کارنامے ایسے کہ آپ تنہا ہونے کے باوجود اپنے اندر ایک قوم کی حیثیت آپ رکھتے تھے، ایک جماعت کی حیثیت، ایک امت کی حیثیت ابراہیم علیہ السلام کی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے صفحات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمارے سامنے بہت ساری نصیحتیں اور بہت سارے اسباب آپ کی زندگی سے ہمیں نصیب ہوتے ہیں۔ سب سے پہلی نصیحت تو یہ ملتی ہے آپ کی زندگی سے کہ ہماری زندگی کا دعاؤں کے ساتھ ایک گہرا رشتہ ہونا چاہیے۔ قرآن مجید آپ پڑھ کر دیکھیں، سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی نے اگر کسی نبی کی دعاؤں کو اللہ نے نقل کیا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں ہیں۔ مختلف مقامات پر اللہ نے آپ کی دعاؤں کو نقل فرمایا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود بھی آپ کی دعا کا نتیجہ تھا۔ مسند احمد کی روایت ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا دعوت ابی ابراہیم و بشرا عیسیٰ، میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہوں اور عیسیٰ علیہ السلام کی خوشخبری کا میں مصداق ہوں۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، یہ اللہ تعالیٰ سے نبی ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اور آپ کی دعا کی بدولت رب العالمین نے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر اس دنیا میں مبعوث فرمایا۔ نیک عمل کے بعد اس کی قبولیت کی فکر ہونی چاہیے اور اس سلسلے میں بھی آپ نے دعا کی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اور نیک اولاد کے سلسلے میں آپ نے اللہ سے دعا کی اور کہا کہ رب ہب لی من الصالحین، اور اولاد کے ملنے کے بعد اولاد اور اپنی ذریت اور اپنی نسل کی تربیت اور ان کے اندر دینداری کے سلسلے میں آپ کس قدر فکر مند اور کوشاں ہوتے ہیں دیکھیے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اس قدر عظیم مرتبے پر پہنچنے کے باوجود آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو آخرت کی فکر لیے ہوئے آپ دعا کرتے ہیں اور اللہ سے کہتے ہیں ولا تخزنی یوم یبعثون یوم لا ينفع مال ولا بنون، اے پروردگار جس دن سارے لوگ میدان محشر میں جمع کیے جائیں گے اس دن تو مجھے رسوا نہ کر، جس دن نہ مال کام آئے گا نہ بچے کام آئیں گے نہ اولاد کام آئے گی۔ تو دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دعاؤں سے عبارت ہے، تو ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنی چاہیے۔ ہم میں سے ہر ایک کے بہت سارے مسائل اور مشاکل اور بہت ساری پریشانیاں ہیں، ہم لوگوں سے اپنی شکایتیں کرنا تو جانتے ہیں لیکن خالق ارض و سما سے اپنی شکایتیں رکھنا ہم میں سے بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ نبی ابراہیم کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ہماری زندگی کا دعاؤں کے ساتھ ایک گہرا اور مضبوط رشتہ ہونا چاہیے۔ آپ کی زندگی کو پڑھتے ہیں تو آپ کی زندگی سے ایک اور نصیحت ہمیں یہ ملتی ہے کہ ایمان پر ثابت قدم رہیں۔ نبی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا اگر خلاصہ اگر ہم پیش کریں تو آپ کی زندگی توحید پر گامزن تھی، توحید والی زندگی آپ علیہ السلام نے بسر کی۔ قرآن مجید میں رب العالمین نے مختلف مقامات پر اس کی گواہی دیتے ہوئے کہا وَلَمْ يَكُمْ مِنَ الْمُشْرِقِينَ کہ نبی ابراہیم علیہ السلام شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے۔ یہودیوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کا تعلق ہم میں سے ہے، نصارہ نے کہا کہ ابراہیم کا تعلق ہم میں سے ہے اور مشرقین نے کہا کہ نبی ابراہیم کا تعلق ہم میں سے ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام تو موحد تھے، پکے مسلمان تھے۔ کہا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے اور نہ نصرانی تھے بلکہ وہ سیدھی راہ پر قائم رہنے والے ایک مسلمان تھے اور وہ مشرکین میں سے بھی نہ تھے۔ تو اس سے پتا چلا کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو زندگی بسر کی وہ توحید والی زندگی ہے۔ ایمان پر آپ ثابت قدم رہے، ہزار آزمائشیں آپ کی زندگی میں آئیں، مصیبتوں کا آپ نے مقابلہ کیا لیکن آپ کے ایمان میں ذرہ برابر بھی کوئی کمی نہیں آئی، اور قوم والوں نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہم جانتے ہیں۔ وقت کے بادشاہ نے آپ کے ساتھ جو ظالم معاملہ اور ظالم معاملہ کرنا چاہا اس کے بارے میں بھی ہم جانتے ہیں، اور قوم والوں نے وقت کے بادشاہ نے آپ کو آگ کے حوالے کرنا چاہا لیکن آپ کے ایمان میں ذرہ برابر بھی کمی نہ آئی۔ کہ آج بھی ہو جو براہیم سا ایمان پیدا، آج بھی ہو جو براہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ قوم والوں نے آپ کی مخالفت کی، باپ نے آپ کی مخالفت کی، وقت کے بادشاہ نے آپ کی مخالفت کی، لیکن یہ ساری مخالفتیں آپ کے توحید میں آپ کے ایمان میں ذرہ برابر بھی کمی
کمی کا باعث نہ بنی. تو اس سے ہمیں پتا چلا دوستو کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کریں. اللہ اکبر, یہ ایسے نبی ہیں کہ دین حنیف پر قائم یہ نبی اللہ سے مانتے ہیں. تو کیا مانتے ہیں؟ وَجُنُوبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, اے پروردگار مجھے اور میری نسل کو بتوں کی پرستش سے بچا لے, بتوں کی عبادت سے بچا لے. وقت کے نبی جن کے متعلق رب العالمین نے گواہی دی, لیکن ایسے نبی اللہ سے مانتے ہیں تو توحید کا سوال کرتے ہیں, ایمان پر ثبات قدمی کا سوال کرتے ہیں. آج ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں, فطرے ہمارا استقبال کرتے ہیں, اور قدم قدم پر شرک اور بدعات و خرافات کے مظاہر ہمیں نظر آتے ہیں. ایسے پرفتن دور میں, ایسے نازک حالات میں ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ ہم اپنے ایمان پر باقی رہنے کی فکر کریں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی دعا کریں جیسے ابراہیم علیہ السلام نے ساری مخالفتوں کا سامنا کیا. کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے ایک خدا اگر میرے لیے ہے کہ مصداق. ابراہیم علیہ السلام نے سارے بتوں کی آپ نے مخالفت کی, اور توحید پر آپ کی زندگی, توحید پر آپ نے زندگی بسر کی, اور آپ کی زندگی توحید سے عبارت تھی. اور آپ کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ایک اور نصیحت ہمارے سامنے آتی ہے, وہ یہ کہ آپ کی زندگی آزمائش سے عبارت تھی. دوستو یہ زندگی آزمائش کا نام ہے. اللہ تعالیٰ نے موت اور حیات کو پیدا کیا آزمائش کے لیے, امتحان لینے کے لیے. زندگی میں مصیبتیں آتی ہیں, زندگی میں پریشانی آتی ہے, زندگی میں آفتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جانتے ہیں یہ مصیبتیں, یہ آفتیں, یہ مشکلات اور یہ پریشانیاں زندگی میں آخر کار کیوں کر آتی ہیں؟ انسان اگر مومن بندہ ہے, مومن بندے کے درجات کو بلند کرنے کے لیے, اس کے مقام و مرتبے کو بلند کرنے کے لیے رب العالمین ایک مسلمان بندے کو آزمائش سے دوچار کرتے ہیں. اگر آپ کو دولت سے رب العالمین نوازتے ہیں تو مالداروں کی دولت میں بھی آزمائش ہے. اگر اللہ تعالیٰ غریبوں کو دولت لیتے ہیں, دولت سے محروم کرتے ہیں, تو غریبوں کی غربت میں بھی آزمائش ہے. زندگی کے قدم قدم پر اللہ تعالیٰ نے آزمائش کو رکھا ہے, اور یہ کائنات کا جو سسٹم اللہ نے رکھا ہے یہ بھی آزمائش سے عبارت ہے. اور آپ کی زندگی کو ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتا چلتا ہے نبی ابراہیم علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو بت پرست اور بت تراش کے ماحول میں آپ جنم لیتے ہیں. آپ کا والد بت پرست اور بت تراش تھا, پورا ماحول بت پرستی میں مبتلا تھا, اور پوری قوم اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے آگے اپنا سر جھکایا کرتی تھی. یہ آزمائش نہیں تو اور کیا ہے؟ جب آپ نے توحید کا اعلان کیا, جب آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو لوگوں کے سامنے بلند کیا تو سارے لوگوں نے آپ کی مخالفت کی, تو سارے لوگوں کی مخالفت گویا کہ آپ کے حق میں آزمائش بن کر آئی. طویل مدت تک اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نہ نوازا, اولاد کا نہ دینا یہ آپ کے حق میں آزمائش ہے. اور جب ایک لمبی مدت کے بعد اللہ نے آپ کو اولاد سے نوازا تو اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان تھا کہ آپ اپنے اہل و عیال کو مکے کی سنگلاخ اور بے آب و گیاہ زمین میں چھوڑ کر تم دعوت دین کے لیے کسی اور مقام پر چلے جانا, یہ بھی آپ کے حق میں آزمائش تھی. اور جب بیٹی اسماعیل علیہ السلام چلنے پھرنے کے قابل ہوئے, پھر اللہ کی طرف سے آزمائش یہ آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لخت جگر کو ذبح کرنے کا حکم دیا, اور اس میں بھی آپ کامیاب نکلے. تو اس سے ہمیں پتا چلا کہ آزمائشیں ضرور آتی ہیں ایک مومن بندے کے درجات کو بلند کرنے کے لیے. آزمائش سے کبھی نہ گھبرانا, آزمائش سے کبھی پریشان نہ ہونا, اللہ سے دعا کرنا کہ اے پروردگار آزمائش پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما, آزمائش پر کامیابی عطا فرما, اور آزمائش پر توحید اور ایمان والی زندگی ہمیں نصیب فرما. اس لیے کہ کتنے ایسے اللہ کے بندے ہیں جب نعمتیں ہوتی ہیں تو ثابت قدم رہتے ہیں, توحید پر نیکی پر باتیں رہتے ہیں, جب کبھی مصیبت آتی ہے, پریشانی آتی ہے, یہ ان کی زندگی میں بہت بڑی آزمائش ہو جاتی ہے, جس کے نتیجے میں وہ اپنے ایمان کا سودا کر دیتے ہیں, اپنے کلمے کا سودا کر دیتے ہیں, اور اپنے ایمان سے باز آ جاتے ہیں اور کفر والی راہ کو اپنا لیتے ہیں. اسی لیے دوستو آزمائشیں ضرور آتی ہیں, اللہ سے مانگے اے پروردگار جیسے ابراہیم علیہ السلام آزمائش میں ثابت قدم رہے ویسی ثواب ختمی والی زندگی اے پروردگار تو ہمیں عطا فرما. آپ کی زندگی کا مطالعہ کرنے سے ایک اور نصیحت ہمیں یہ ملتی ہے دوستو, حالات سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے, حالات سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. حالات کس قدر ناگفتہ کیوں نہ ہو, حالات کس قدر ناساز کیوں نہ ہو, یاد رکھیں ایک مسلمان کی پہچان یہ ہوتی ہے وہ حالات کا مقابلہ کرنے کی اپنے اندر طاقت رکھتا ہے. کبھی ایک مسلمان مایوس نہیں ہوتا, کبھی ایک مسلمان گھبراتا نہیں, بلکہ اللہ کی ذات سے اس قدر بڑی امید ہوتی ہے اور اللہ کی ذات پر اتنا کمال توکل ہوتا ہے.
حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک مومن بندہ ہمیشہ تیار رہتا ہے. حالات کا مقابلہ ایمان سے کرے, حالات کا مقابلہ توحید سے کرے, حالات کا مقابلہ صبر و استقامت سے کرے, اور شرک کا مقابلہ توحید سے کرے, کفر کا مقابلہ ایمان سے کرے, اور بدعات و خرافات کا مقابلہ سنت سے کرے, اور برائی کا مقابلہ نیکی سے کرے, زحمت کا مقابلہ رحمت سے کرے. اس کی بات دیکھیے, ہمارا وجود اس دنیا انسانیت کے حق میں باعث رحمت ہو سکتا ہے. یقیناً جب انسان کی زندگی میں پریشانی آتی ہے, خصوصاً آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان کی جو ناگفتہ بے حالت ہے, خصوصاً مسلمانوں کی جو نازک صورتحال ہے, اس سے مسلمانوں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. اپنے ایمان پر باقی رہیں اور اپنی دینداری اور اپنے اندر دینداری لائیں, اور ہمارے اندر جو کوتاہی اور جو کمزوری پائی جاتی ہے اس کو دور کریں. اس کے بعد دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مستقبل کو کیسے تابناک کرتے ہیں, ہمارے مستقبل کو کیسے روشن کرتے ہیں. جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے آزمائشوں کا مقابلہ کیا, پھر اللہ نے آپ کو کیا مقام و مرتبہ عطا کیا؟ کہا رب العالمین نے سورہ بقرہ میں, وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کئی طرح سے آزمایا, لیکن ہر آزمائش میں یہ کامیاب نکلے, ہر آزمائش کا مقابلہ انہوں نے صبر و ایمان سے کیا, تو رب العالمین نے آپ کو مقام امامت پر فائز کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو امام بنایا, لوگوں کے لیے پیشوا بنایا, اور اللہ نے آپ کو اپنا جگری دوست خلیل بنایا. یہ سارا مقام مرتبہ کیوں کر ابراہیم علیہ السلام کو نصیب ہوا؟ کیونکہ وہ حالات سے کبھی مایوس نہ ہوئے. اگر وہ حالات سے مایوس ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں یہ مقام عطا نہ کرتا. تو لہذا مسلمانوں کو چاہیے حالات سے کبھی وہ مایوس نہ ہو, حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہیں, اور اللہ کی ذات پر کمال توکل رکھیں. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نوازی. آپ کی زندگی کو پڑھتے ہیں تو یقیناً قربانی جو آج دنیا بھر کے مسلمان جو ایک عظیم عبادت کو بجا لاتے ہیں, یہ سنت ابراہیمی کی یاد دلانے کے طور پر ہے. اور یقیناً قربانی ایک عظیم عبادت ہے دوستو, قربانی ایک عظیم عبادت ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے. اللہ کو خوش کرنے کے لیے اس عظیم عبادت کو انجام دینے کی کوشش کیجئے. یہ عبادت ہے قربانی, اور عبادت میں اخلاص مطلوب ہے دوستو. سوشل میڈیا کے اس دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ واٹس اپ اور فیس بک کا اور ٹویٹر کے استعمال کے اس دور میں ہم دیکھتے ہیں لوگ جانور خریدتے ہیں اور اپنے جانور کی نمائش کرتے ہیں اور مختلف سوشل میڈیا میں ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم ان کی نیتوں پر حملہ نہیں کرتے ہیں, لیکن یہ اخلاص کے اور کمال اخلاص کے منافی ہے کہ اس طرح کے امور آپ انجام دیں. کوشش کریں کہ آپ کی قربانی خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہو, اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو. اپنی بڑائی جتانا ہی آپ کا, کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر کہہ دیا, لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ینالہ التقوی منکم. اللہ کو نہ جانور کا گوشت پہنچتا ہے, نہ اس کا خون پہنچتا ہے, اگر پہنچتا ہے تو تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے, تمہارے دلوں کی پرہیزگاری اللہ کے پاس پہنچتی ہے. اسی لیے ہر قربانی دینے والے کو چاہیے وہ مخلص ہو, اللہ کو راضی کرنے کی خاطر اس قربانی کو انجام دینے کی کوشش کرے. قرآن مجید میں اللہ نے اپنے نبی سے قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. اے نبی آپ کہہ دیجئے بے شک میری نماز, میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب اللہ کے لیے ہے جو سارے جہاں کا پروردگار ہے, جو سارے جہاں کا پالنہار ہے. ایک مومن کی زندگی اخلاص سے عبارت ہونی چاہیے. آپ کوئی بھی نیک کام کرتے ہیں وہ صرف اللہ کو راضی کرنا مقصود ہو. اگر دل میں خیال پیدا ہو رہا ہے اگر میں عمدہ سے عمدہ جانور کی قربانی دوں گا تو لوگ میری تعریف کریں گے اور لوگ میری آہوبگت کریں گے, تو ایسی صورت میں سمجھ لیجئے یہ شیطان کی طرف سے کچوکا ہے. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. اگر شیطان کی طرف سے کوئی کچوکا تمہارے دل میں آئے, یعنی اس طرح کی برے خیالات اگر پیدا ہوں, تو فوراً آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے اس مردو شیطان کی پناہ طلب کیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے اور کہیے کہ میں قربانی خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے دے رہا ہوں. اور قربانی دیتے ہوئے اس بات کا لحاظ رکھیں ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کی قربانی نہ دیں, اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر بھیڑ بھاڑ ہے تو وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کئی جانور سامنے کھڑے رہتے ہیں, انہیں کے سامنے ایک جانور کو ذبح کیا جاتا ہے. اس سے اہل علم نے منع کیا ہے. اور اسی طرح قربانی کا جانور ذبح کرنے سے پہلے چھری کو اچھی طرح تیز کر لیں تاکہ قربانی کے جانور کو راحت محسوس ہو سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء فاذا
قتلتم فأحسنوا القتل وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح وليحد أحدكم شفرتا وليرح ذبيحتا. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز پر احسان کو لکھ دیا ہے, ہر چیز پر اللہ تعالیٰ نے احسان کو فرض قرار دیا ہے. جب تم جانور کو ذبح کرو تو اچھی طرح سے ذبح کرو, تم میں سے ہر ایک کو چاہیے اپنی چھری کو اچھی طرح تیز کر لے تاکہ اس کے ذریعے سے اپنے جانور کو اپنے ذبیحہ کو آرام پہنچا سکیں. تو اس سے ہمیں پتا چلا قربانی ایک عظیم عبادت ہے جو صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے انجام دینی چاہیے, اور قربانی دینے والا اپنی اس عبادت کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ وعدہ کرتا ہے, اے پروردگار تیرا حکم تھا اس لیے میں جانور کی گردن پر چھری چلا رہا ہوں, اور جب بھی خواہشات کی قربانی دینی پڑے اے پروردگار میں تیری خاطر اور تیرے حکم کے آگے میں اپنی ساری خواہشات کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. قربانی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے انسان خصوصاً ایک مومن بندہ اپنی خواہشات کی قربانی دینے والا بن جائے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر ایک کو نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے جو عبرتیں جو نصیحتیں ہمیں ملی ہیں ان کے مطابق عمل کرنے والا بنائے. رب العالمین ہماری قربانی کو قبول فرمائے اور ہماری عبادتوں کو رب العالمین شرف قبولیت سے نوازے, اور جو حجاج مناسی کے حج ادا کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے حج کو قبول فرمائے, ان کے حج کو حج مبرور بنائے اور انہیں صحیح سالم اپنے وطن لوٹائے, اور ہم میں سے جو حج ادا کر چکے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے حج کو قبول فرمائے, اور جو حج ادا کرنے سے قاصر رہ گئے جو حج ادا اب تک نہیں کر پائے اللہ تبارک و تعالی حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے, حج جیسی عظیم عبادت ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, مسلمانوں کی حالت کی اللہ تبارک و تعالی اصلاح فرمائے, خصوصاً کشمیر کی ناگفتہ حالت سے ہم واقف ہیں اللہ تبارک و تعالی اہل کشمیر پر رحم فرمائے, اہل کشمیر پر رب العالمین رحمت کا نزول فرمائے, اور کشمیر کو ظالم کے ظلم سے کشمیر کی حفاظت فرمائے, دشمنوں کے تسلط سے کشمیر کی حفاظت فرمائے, اور کشمیر کی خواتین کی عزت و آبرو کی رب العالمین حفاظت فرمائے, اور ہندوستانی مسلمانوں کی عزت و آبرو کی رب العالمین حفاظت فرمائے, اور ہندوستانی مسلمانوں کو اپنے دین اپنے قوانین اور اپنے شریعت پر عمل کرنے کی رب العالمین توفیق عطا فرمائے, ظالم حکمران کے تسلط سے اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے, ہم میں سے جو انتقال کر چکے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی مغفرت فرمائے, اور جو زندے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے جنہیں بقید حیات رکھا ہے ایمان والی زندگی ہمیں نصیب فرمائے, توحید والی زندگی رب العالمین ہم میں سے ہر ایک کو نصیب فرمائے, خصوصاً ہندوستان میں وہ علاقے اور وہ طبقے جہاں پر تیز بارش یا سیلاب کی وجہ سے لوگ مصیبت زدہ یا پریشان حال ہیں اللہ تبارک و تعالی ان پر رحم و کرم کا معاملہ فرمائے, اللہ تعالی ان کی حالات کی اصلاح فرمائے, جو بے گھر ہو چکے ہیں اللہ تعالی انہیں نعم البدل عطا فرمائے, اور جنہوں نے اپنوں کو کھو دیا ہے اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی نعم البدل عطا فرمائے, اور وہ علاقے جہاں پر بارش کی ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالی ان پر باران رحمت کو نازل فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ان پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے, اور جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھے اسلام پر باقی رکھے, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو حسن خاتمہ اللہ تعالی ہمیں نصیب فرمائے, آمین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أنت وليها ومولاها, اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين, اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين, اللهم أصلح أحوال المسلمين في بورما, اللهم أصلح أحوال المسلمين في الشام, اللهم أصلح أحوال المسلمين في حلب, اللهم أصلح
احوال المسلمين في كشمير اللهم اصلح احوال المسلمين في كيرلا اللهم اصلح احوال المسلمين في الهند اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى عباد الله رحمني ورحمكم الله فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله تعالى اكبر والله يعلم ما تصنعون.